ہیں جہاں پر دولا زیری کے قریب مویشی چرانے والا چرواہا دریا عبور کرتے ہوئے پانی میں ڈوب کر لاپتہ ہو گیا۔ ٹاندلیاوالا کے نواحی علاقے میں حشمت پربانہ نامی شخص جو دولالہ ضلع کے مقام پر دریا کے کنارے مویشی چرا رہا تھا کہ اوور مویشیوں سے کو عبور کرنے لگا، جس سے اچانک دریا کی گہرائی میں آ کر ڈوب کر لاپتہ ہو گیا۔ علاقہ مکینوں نے اپنی مدد آپ کے تحت ڈوبنے والے شخص کو تلاش کرنا شروع کر دیا، لیکن پتہ نہ چل سکا۔ واقعے کی اطلاع فوری ریسکیو کو دی گئی، جس سے ریسکیو کی امدادی ٹیمیں جامعہ حادثے پر پہنچ گئی ہیں اور ریسکیو کے غوطہ خور جوانوں نے گہرے پانی میں اتر کر اور کشتی کے ذریعے لاش کو تلاش کرنا شروع کر دیا۔ مسلسل کئی گھنٹوں کی جدوجہد کے باوجود لاش کا کوئی پتہ نہ چل سکا، جس سے علاقے میں خوف و ہراس پھیل گیا ہے۔